बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 फरवरी 2021 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट पहुँच सकें। आज शाम का न्यूज़ बुलेटिन बहुत अहम होगा। इसमें बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी। इंडिया की पाकिस्तान की इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के अलावा हज, उम्रा और एयरपोर्ट और बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं शाम की पहली खबर के साथ। शहज़ादा मशहूर बिन मसाद इंतकाल करके। शहज़ादा मशहूर बिन मसाद बिन अब्दुल अजीज़ आले सऊद इंतकाल करके। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ऐवान शाही ने इंतकाल की खबर जारी करते हुए कहा कि मुतवफ़ी की नमाज जनाजा आज जुमेरात को रियाद में अदा की जाएगी। नमाज जनाजा के बाद तदफीन भी रियाद शहर के कब्रिस्तान में की जाएगी। हर तरह के हालात में हज इंतज़ामात की अहलियत है वज़ीर हज। सऊदी अरब के वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर सालेह बिन ने कहा है कि सऊदी अरब हर तरह के हालात में हज इंतज़ामात करने की अहलियत रखता है। कोरोना वबा की वजह से सऊदी अरब के सरकारी और प्राइवेट इदारों ने जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की मदद से ज़ायरीन की खिदमत की और अपनी तवानाइयाँ वक्फ की। हाजिर वेबसाइट के मुताबिक डॉक्टर बिन हज और उम्रा ज़ियारत फोरम के इजलास से ऑनलाइन बात कर रहे थे, जिसका उन्वान कोरोना से निमटने और हज और उम्रा पर वबा के असरात को काबू करने में सऊदी अरब की कामयाबी का हिस्सा है। डॉक्टर बिन का कहना था कि वज़ारत हज और उम्रा ने कोरोना वबा शुरू होते ही 1 लाख से ज़्यादा उम्रा ज़ायरीन को मदीना मुनव्वरा और 6 लाख से ज़्यादा उम्रा ज़ायरीन को मक्का मुकरमा में सहूलतें फ़राहम की। ये खिदमत मुक़द्दस मसाजिद की बंदिश और वबा के ज़माने में की गई। उन्होंने हज मौसम का तज़किरा करते हुए कहा कि वज़ारत हज ने मौसम 1441 हिजरी के दौरान 5वें रुकन की अदायगी के लिए बेहतरीन स्कीमें तैयार की थी। उनका कहना था कि हज के सीज़न के इंतज़ामात जो है वो बहुत ज़्यादा फ़ख्र का बायस बने, क्योंकि सऊदी अरब ने साबित किया कि सऊदी अरब हर तरह के हालात में हज जो है उसको मैनेज करने की सलाहियत रखता है। ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाने और हज पर आने वालों को मुनज़्ज़म तरीके से जो है उनको इकट्ठा करना और उनको जदीद टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाया गया। इसके अलावा उनका ये भी कहना था कि हमारी वज़ारत ने हज सीज़न के दौरान मुतल्लिका इदारों से ताउन किया था और जो है उनके लिए ऐसा निज़ाम तैयार किया गया था जो कि सादा हो और जिसमें उम्रा ज़ायरीन को और हज वालों को किसी भी किस्म की परेशानी ना हो, ताकि वो कोरोना से भी महफूज रह सकें। सऊदी अरब में हर तरह की तकरीबात और इज्तिमाआत मुअस्सल। रेस्टोरेंट में टेबल सर्विस पर पाबंदी। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कोरोना के इंसदाद के लिए एहतियाती तदाबीर मज़ीद सख्त करने का फ़ैसला किया है। वज़ारत ने हर तरह की तकरीबात, समाजी इज्तिमाआत, तफरीही प्रोग्राम, सिनेमा हॉल, रेस्टोरेंट और कॉफ़ी शॉप्स में टेबल सर्विस फराहम करने पर पाबंदी लगा दी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने कहा कि सऊदी अरब में कोरोना केसेस में इजाफे के बाद फ़ैसला किया गया है कि शादी हॉल, कंपनियों की तरफ से मुनक्कद होने वाली तकरीबात और इस सिलसिले में की जाने वाले हर तरह के इज्तिमाआत शादी हॉल, होटल, गेस्ट हाउसेज या किसी भी हॉल में मुनक्कद किए जाते हों, उन पर 30 दिन के लिए पाबंदी रहेगी। इस सिलसिले में कैंपिंग वगैरह पर भी आते हैं जहां लोगों का इज्तिमा होता है। इस फैसले से इसके अलावा समाजी तकरीबात इस्तिस्ना हैं। जो है सोशल गैदरिंग में हद से ज़्यादा 20 से ज़्यादा लोग जमा नहीं हो सकते। ये फ़ैसला आइंदा 10 दिन तक नाफिज होगा। इसमें जो है तोसी का भी इम्कान है। वज़ारत ने कहा है कि मुल्क में तमाम तफरीही सरगर्मियाँ 10 दिन तक मुअत्तल रहेंगी। इसमें तोसी का भी इम्कान है। तमाम सिनेमा घर, उसके अलावा तफरीही मराकज़ जो हैं, इंडोर गेम्स, खा वो रेस्टोरेंट में हों या शॉपिंग मॉल्स में, तमाम जिम, स्पोर्ट्स क्लब, इन सब को 10 दिन तक बंद रखा जाएगा। इस मुद्दत में तोसी का इम्कान है। वज़ारत ने कहा कि होटलों, रेस्टोरेंट और कैफ़े शॉप्स में टेबल सर्विस पर पाबंदी रहेगी। सिर्फ सार्फिन को पार्सल फराहम किया जा सकता है। ये पाबंदी 10 दिन तक होगी, ताहम इसमें तोसी का इम्कान है। तमाम रेस्टोरेंट, कैफ़े शॉप्स और खाने पीने के मराकज़ में पार्सल लेने के लिए लोगों की रश की भी खिलाफ वर्जी है। वज़ारत बल्दियात ने कहा कि तफ्तीशी टीमें खाने पीने के मराकज़ का दौरा करते रहा करेंगी। जहां कहीं भी पार्सल लेने वालों का रश लगा हो तो उस दुकान को 24 घंटे के लिए बंद कर दिया जाएगा। दोबारा खिलाफ वर्जी पकड़ी गई तो 48 घंटे के लिए दुकान बंद की जाएगी। तीसरी मरतबा 1 हफ़्ते के लिए बंद कर दिया जाएगा।
وزارت نے کہا کہ تمام متعلقہ تفتیشی ادارے SOPs کی نگرانی کریں گے اور حفاظتی تدابیر پر عمل میں سختی کی جائے گی۔ نماز جنازہ میں زیادہ افراد کی ایک جگہ پر اکٹھے نہ ہونے کو یقینی بنانے کے لیے ضروری ہے کہ میتوں کی تدفین مختلف وہ قبرستانوں میں کی جائے۔ نماز جنازہ کے لیے جمع ہونے والے لوگ سماجی دوری کی بھی پابندی کریں گے اور اس کے علاوہ ناگزیر وجوہات کی بنا پر ایک سے زیادہ میتیں ایک ہی قبرستان میں ہوں تو دونوں کی جائے تدفین میں کم از کم 1 میٹر کی مسافت رکھی جائے تاکہ لوگ ایک دوسرے سے زیادہ دور رہیں۔ وزارت داخلہ نے یہ بھی کہا کہ ان فیصلوں پر آج جمعرات کو 10 بجے سے عمل شروع ہو جائے گا۔ جدہ کے ایئرپورٹ پر بدھ کی رات آخری پرواز سفر بندی کا نفاذ شروع ہو گیا۔ سعودی عرب میں پاکستان سمیت 20 ممالک سے عارضی سفری پابندی بدھ رات 9 بجے سے شروع ہو گئی ہے۔ بدھ کی رات آخری پرواز جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچی۔ پابندی کے اعلان سے لے کر بدھ کی رات 9 بجے تک سعودی عرب کے تمام بین الاقوامی ہوائی اڈوں پر ممنوعہ ممالک سے پروازیں آتی رہیں۔ آئندہ غیر معینہ مدت تک 20 ممالک سے سعودی عرب آنے پر پابندی جاری رہے گی۔ العربیہ چینل کی رپورٹ کے مطابق انٹرنیشنل ایئر لائن کمپنیوں کے عہدیداروں نے بتایا کہ انہیں تحریری طور پر اطلاع دی گئی ہے کہ بدھ رات 9 بجے سے 20 ممالک سے کسی بھی مسافر کو سعودی عرب لانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس پابندی سے سعودی شہری، سفارتکار، صحت کا عملہ اور ان کی فیملیز مستثنیٰ ہوں گے۔ کورونا وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے لگائی گئی نئی سفری پابندی کے نفاذ کے بعد سعودی عرب کے تمام بین الاقوامی ہوائی اڈوں پر سخت حفاظتی اقدامات کر دیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی فورس، پولیس اور ایئرپورٹ افسران پر مشتمل کمیٹی حفاظتی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد کرا رہی ہے۔ درجہ حرارت چیک کرانے سے انکار کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب نے 20 ممالک سے مسافروں کی آمد پر غیر معینہ مدت کے لیے پابندی کا اعلان کیا تھا، جبکہ اس سے سعودی شہری، سفارتکاروں اور صحت کے عملے کو استثناء دیا گیا تھا۔ ان 20 ممالک میں پاکستان، انڈیا، UAE، امریکہ، فرانس اور جاپان وغیرہ شامل ہیں۔ یہ پابندی ان ملکوں کے مسافروں پر بھی لاگو ہوگی جو سعودی عرب آنے سے 14 روز کے اندر ان ملکوں میں سے کسی ایک بھی جگہ گئے ہوں گے یا وہاں سے گزرے ہوں گے۔ اس سے پہلے سعودی وزارت داخلہ نے کہا تھا کہ کورونا وائرس کے کیسز میں مسلسل اضافے کے پیش نظر ایئرپورٹس، سی پورٹس اور بری سرحدی چوکیوں سے آمد و رفت کے حوالے سے مکمل سفری پابندیوں کے خاتمے کی تاریخ میں توسیع کی گئی ہے۔ اب 31 مارچ کی بجائے 17 مئی 2021 سے سفری پابندیاں ختم کی جائیں گی۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ سعودی شہریوں کے مملکت سے جانے اور واپس آنے اور ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور بری سرحدی چوکیوں سے آمد و رفت کا شیڈول تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اب سفری پابندیاں پیر 17 مئی 2021 سے مکمل ختم کی جائیں گی، جبکہ اس سے پہلے اعلان کیا گیا تھا کہ 31 مارچ 2021 سے سفری پابندیاں ختم کر دی جائیں گی۔ متعدد گاڑیوں کو ٹکر مارنے کے بعد فرار ہونے والا ڈرائیور گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض میں متعدد گاڑیوں کو ٹکر مارنے کے بعد موقع سے فرار ہونے والے ڈرائیور کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ ٹریفک نے کہا کہ واقعہ ریاض کے رنگ روڈ پر واقع جمعرات کی درمیانی شب پیش آیا ہے۔ نگران کیمروں کی مدد سے دیکھا گیا کہ ایک شخص متعدد گاڑیوں کو ٹکر مارنے کے بعد موقع سے فرار ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی مفرور ڈرائیور کو گرفتار کرنے کی ہدایت گشتی فورس کے علاوہ روڈ سیکیورٹی کے اہلکاروں نے کی گئی۔ بعد ازاں ریکارڈ وقت میں مفرور ڈرائیور کو گرفتار کر لیا گیا اور جس سے تفتیش جاری ہے۔ سعودیوں کے لیے 2021 میں روزگار کی شرح بڑھنے کا امکان۔ جدوہ انویسٹمنٹ نے ایک حالیہ رپورٹ میں کہا ہے کہ سعودی عرب میں 2021 میں روزگار کی شرح بڑھنے کا امکان ہے۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب میں معاشی بحالی میں ممکنہ اضافے اور کووڈ-19 کی ویکسین لینے والے افراد کی تعداد میں اضافے کی وجہ سے یہ شرح بڑھ سکتی ہے۔ ریسرچ فرم کے مطابق ہم توقع کرتے تھے کہ 2020 کی چوتھی سہ ماہی کے مقابلے میں جو معاشی سرگرمیوں میں اضافے کے ساتھ سعودیوں میں روزگار کی شرح میں بہتری دیکھنے میں ملے گی۔ سعودیوں کے حق میں ملازمت کی متبادل جو رفتار ہے وہ جاری رہے گی۔ اس کے علاوہ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہول سیل، ریٹیل، رہائش اور خوراک کی خدمات میں ملازمتوں میں سعودیوں کی تعداد میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ سعودی گریجویٹ نے درخت کی شاخوں سے دلکش ڈیکوریشن پیس بنا لیا۔ سعودی گریجویٹ نائف المحتمی نے درخت کی شاخوں کو خوبصورت ڈیکوریشن پیسز میں ڈھال دیا۔ نائف المحتمی نے درختوں اور قدرتی ماحول سے فطری پیار کو نئے رنگ و روپ میں پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق المحتمی نے درختوں سے اپنے پیار کا قصہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ یہ 5 سال پہلے کی بات ہے جب ان کے رشتہ دار شرکت کے لیے گھر میں آئے تھے۔ تب انہوں نے مجلس کو خوب اچھی طرح سے سجایا تھا جسے سب لوگ دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس نے سب نے انٹرنل ڈیکوریشن کے حوالے سے میری تعریف کی
دیکھی بس اس کے بعد میرے اندر کچھ نیا کرنے کی امنگ پیدا ہو گئی۔ تبوک میں سیاحوں کے لیے کیا خاص بات ہے؟ سعودی عرب کا شمال مغربی علاقہ تبوک صحرا، پہاڑ اور سمندر کے جمالیاتی خوبصورت مناظر کا سنگم بنا ہوا ہے۔ موسم سرما کے دوران یہاں کی آب و ہوا سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ سعودی عرب کے 6 رنگا رنگ قدرتی علاقے تبوک ہی میں آتے ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق تبوک، جس کا رقبہ 1,39,000 مربع کلومیٹر ہے، مختلف سیاحتی خصوصیات سے مالا مال ہے۔ البتہ یہاں کا سمندری ماحول ایک خاصی انفرادیت رکھتا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔